الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم آپ کے سامنے پاکستان کی ایک چھوٹی سی بچی کی، قاری سید صداقت علی اور قاری ڈاکٹر اکرام اللہ محسن کے سامنے کی گئی انتہائی خوبصورت تلاوت کلام مجید کی ویڈیو لے کر آئے ہیں. آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کر اس بچی کو دعائیں دیں گے. ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. العاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسقن به جمعا إن الإنسان لربه لكنوب وإن أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. پاکستان کے اگر بڑے بڑے قرائے کرام اس طرح اگر بچوں کو ترغیب دینا شروع کر دیں، انہیں تلاوت کلام مجید سکھائیں، ان سے تلاوت کلام مجید سن کر انہیں اپریشیٹ کرنا شروع کر دیں، تو پاکستان میں بھی تلاوت کلام مجید کے ٹرینڈ کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. عربوں کے ہاں اب نئے نئے ٹرینڈ ڈیولپ ہوتے ہیں، وہ بچوں کی تلاوت کلام مجید سنتے ہیں، ان سے آن لائن تلاوت کلام مجید کرواتے ہیں، انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں، ایک آیت خود پڑھتے ہیں اور اگلی آیت بچوں سے پڑھا کر ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. یہ ان کے بچے تلاوت کلام مجید کے میدان میں بہت آگے جا چکے ہیں. کاش کے پاکستان میں بھی ایسے ٹرینڈز ڈیولپ کیے جائیں اور بچوں کو تلاوت کلام مجید کی ترغیب دی جائے. آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا.